قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الله رب الجلال الحمد بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے اللہ تعالیٰ نے حرمین شریفین کے مبارک صفحے سے اور وہاں کی مبارک جگہوں کی زیارت سے اور اس کی سعادت سے اللہ تعالیٰ نوازا. اللہ تعالیٰ حرمین شریفین کی مقبول حاضری اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ نے اب یہ مبارک سفر آسان کر دیے ہیں. رات عشاء کی نماز مسجد نبوی شریف میں پڑھی الحمدللہ، صبح فجر کی نماز ہوائی جہاد میں پڑھی. اللہ تعالیٰ نے پھر 8 بجے قریب اللہ نے یہاں پہنچا دیا، 9-10 بجے پھر یہاں تقریباً پہنچا ہم نے. اللہ تعالیٰ اپنی مہر اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. جیسے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سفر آسان کر دیے ہیں، ورنہ پہلے یہی سفر مہینوں میں ہوتے تھے، اب وہ گھنٹوں میں ہو گئے. جہاد میں جب بیٹھے تو اعلان ہوا کہ 4 گھنٹے میں جہاد لاہور پہنچے گا مدینہ منورہ سے، تو واقعی پورے 4 گھنٹے میں ہی پہنچ گیا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے مطلب 4 گھنٹے میں راولپنڈی سے پہنچنے میں مشکل یا رکھنا، پتہ نہیں مسئلہ مدینہ منورہ سے یہاں پہنچ گیا. جیسے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سفر اللہ نے آسان کر دیے، آخرت کے سفر بھی اللہ نے آسان فرما رکھا. آمین آمین. اللہ اپنی مہربان. لیکن جو اللہ تعالیٰ کے نیک رستے میں جو قدم ہوتے ہیں، چاہے ان میں مہینے لگ جائیں، سال لگ جائیں، وہ سب جنت کے قدم ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے. چند لوگ پہلے مدینہ منورہ میں
رہائش گاہ اپنی رہائش کی جگہ میں تھا. وہاں ہمارے دور گزر حضرت مولانا عبدالقادر صاحب رحمہ اللہ تعالی اپنے بڑوں کے سائے کی بڑی برکت ہوتی ہے. ہر جگہ ہوشیاری کام نہیں آتی. اپنی ہوشیاری کو اپنے بزرگوں کے قدموں میں ڈالنا پڑتا ہے. فرمائے لگے اللہ والے فرمائے سب سے زیادہ ہوشیار ہوتے ہیں, وہ سب سے زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں. اور ان کی نیک صحبہ کی برکت سے ہماری ہر صلاحیت اللہ تعالیٰ کی خوشی میں استعمال. ہمارے بزرگ استاد مدینہ منورہ میں حضرت مولانا عبدالقادر صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنے حرم شریفین کے مبارک سفر میں اللہ نے ان کی نیک صحبت اور ان کی نیک مجالس میں بیٹھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرما دے. ابھی چند سال پہلے ان کا انتقال ہوا. ان کے بیٹے علی بن قدیس صاحب رہائش گاہ پر تشریف لائے. اسے ان کا علاقہ احمد پور شرقیہ میں نے کہا کہ ہمارے نانا حضرت مفتی واحد بخش رحمہ اللہ تعالیٰ حضرت مفتی واحد بخش رحمہ اللہ وہ حضرت حکیم الامت حضرت خان رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے. اللہ اپنی مہربانی فرمائے. بڑی خوش بختی ہے اپنے بزرگوں کی مجلس میں کہیں بھی اپنے بزرگوں کا نیک سایہ عطا فرما دے, سمجھو یہ دنیا میں جنت کی ٹھنڈی ہواؤں کا سایہ ہے. فرمانے لگا کہ ہمارے نانا جی مفتی ابو واحد مفتی واحد بخش رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے دو حج کیے, ایک تو بحری جہاد کے ذریعے اور ایک پیدل کیا. پیدل تو اونٹوں کے پاس پہ جاتے تھے, یعنی اونٹ کی سواری ہوتی تھی, ان پر بیٹھ کر پھر وہ آیا ہے. تو میں ایک سفر پیدل یعنی اونٹ کے پاس پہ انتظار کیا. عجیب واقعہ سنا ہے. فرمائے لگے میرے نانا جی ہر مفتی اب واحد اور شاہ رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ مرتے وہی دو مرتبہ سفر کیا, تو جو پیدل سفر پر جا رہے ہیں وہ اونٹ کے قافلے میں جا رہے ہیں, اونٹوں کی سواریاں تھیں. جو قافلے میں خواتین بھی تھیں جو حج کے لیے جا رہی ہیں, ان میں سے ایک خاتون ان کو وضع حمل درد ذہن کی تکلیف ہوئی. وضع حمل حاملہ تھی تو حمل کی تکلیف شروع ہوئی, اس کے درد محسوس ہونے لگے. ولادت کا وقت قریب ہے. بہرحال کچھ وقت قافلے نے انتظار کیا, پھر قافلے والوں نے کہا ان کے خاوند کو کہ ایک اونٹ اپنے پاس رکھ لیں اور آپ کی گھر والی چلو جب ولادت سے فارغ ہو جائے تو پھر آپ اونٹ پر سوار ہو کر ہے اب گھر والی کو ساتھ لے. بہرحال پیچھے رہ گئے. گھر والی کی ولادت ہوئی تو ولادت کے دوران ہی وہ فوت ہو گئی اور اللہ نے ایک بچہ ان کو دیا, بیٹا ان کو دیا. اب یہ بس
ایسے موقعوں پر پریشانی کے عالم میں بس ہے. اللہ صحیح خیال نصیب فرمائے. بس اب ان کے دل میں خیال آیا کہ اب میں گھر والی تو فوت ہو گئی ہے, بچے کو بھی میں کہاں ساتھ لے کر جاؤں گا. تو بہر قریب ایک غار تھی, غار میں اپنے گھر والے کو سلا دیا. بس وہاں دفن کے لیے سے وہاں کو سلا دیا اور بچے کو بھی اس کے ساتھ سلا دیا. اب یہ واپس آ گئے. وہر مفتی وہ بخشا رحمت الدارے کو واپس یہ وہاں آئے, یہ ہے یہ صورت حال پیش آئی ہے. اور بچے کو میں وہی والدہ کے ساتھ ہی میں چھوڑ کر آ گیا ہوں. تو حضرت ناراض ہوئے, تو میں پھر والدہ تو فوت ہو گئی ہے, پھر ان کو وہاں غار میں آپ سلا دیتے دفن کے لیے سے, لیکن بچے ہیں, بچے کو تو سالے کرا جاتے, بچے کو آپ نے بہت چھوڑا. پھر بہرحال انہوں نے فرمایا چلو آپ اس غار کو یاد رکھیں, اس کو یاد رکھیں, اگر اس کو وہاں اچھی طرح یاد رکھیں, چلو جو حج کر کے واپس آئیں گے چلو پھر دیکھنے لگا. بہرحال 5-6 مہینے کے سفر اس وقت ہی نہیں, ان کو بس سفر بھی 3 مہینے کا ہوتا تھا. تو 5-6 مہینے کے بعد حج کے سفر سے واپس لوٹے تو حضرت نے فرمایا جب واپس پہنچے تو اس غار کے قریب پہنچے تو حضرت نے فرمایا جاؤ اس غار میں دیکھو, دوبارہ جاؤ اس غار میں دیکھو. دیکھا تو غار کے دہانے پر ایک بچہ کھیل رہا لگا, بچہ جب یہ غار کے پاس پہنچے تو بچہ وہ کون وہ غار کے اندر چلا گیا, غار کے اندر, اور اپنی ماں کی چھاتی سے لپڑ گیا اور ماں کی چھاتی سے دودھ نکل رہا اور یہ بچہ دودھ پی رہا. یہ پالنے والی ذات وہ ہے. الحمدللہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمایا. پھر اس بچوں کو لیا, وہ تو ماں کی چھاتی کو نہیں چھوڑ رہا, چمٹا ہوا ماں کی چھاتی کے ساتھ چمٹا ہوا, لیکن زبردستی اس کو چھڑایا. والدہ تو بیچاری وفات پا چکی, بچے کو زبردستی لیا, وہ رو رہا چھپا چلا رہا, لیکن بہرحال اس بچے کو لے کر آ گئے. پھر وہی بچہ جوان ہوا, پھر اس کی شادی ہوئی اور اس کے اپنے بچے ہوئے. اور وہ بہت شاہ رحمۃ اللہ علیہ اس سے ملنے کے لیے جاتے, بھائی آپ وہی بچے تھے جن کو اللہ نے یوں پڑھا تھا, الحمد للہ بعد میں بڑے ہوئے. تو بھائی پالنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے. یہ اللہ کبھی کبھی اللہ اپنے پورے کی نشانی اللہ دکھلاتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنی وہ اس شریف ہے. یہاں ہے وہ میاں بیوی جن کی وہ گھرواری فوت ہو گئی تھی, شریف ہے. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے, اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے, نیک رستے پہ اللہ ہم سب کو لگائے رکھے. انشاءاللہ یہ محبتیں آخرت کی خوشیوں میں سب کو ملائیں گے اور اکٹھا کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے, اللہ برکتوں سے بھر دے, اللہ خوشیوں سے بھر دے. آمین آمین. تھوڑی سی ہے لہو رحمۃ اللہ علیہ کی دو باتیں یہاں سے پڑھ کر سنا دوں. پہ جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. مکمل انسان وہ ہے جس کا ہر عضو سلامت ہو. اگر کسی کا کوئی عضو معوف ہو تو اس کو ہم مکمل انسان نہیں کہہ سکتے. مثلا کسی کی ایک آنکھ یا ایک ہاتھ یا ایک ٹانگ نہیں ہے تو اس کو کانا لولا لنگڑا کہیں گے. اسی طرح مکمل صحت یافتہ انسان وہ ہے جس کی روحانی اور جسمانی دونوں صحتیں بحال ہوں.
اس کا علم صرف ان لوگوں کو ہو سکتا ہے جو اللہ والوں کی صحبت سے فیض یافتہ ہوں۔ ورنہ عام طور پر مسلمانوں کو فقط جسمانی صحت کا علم ہے، روحانی امراض ہوتی ہیں، روحانی امراض اندر کی بیماریاں، اللہ ان سے بھی اللہ پاک کی ذات، اللہ ہم سب کو صحت یاب فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ مثلا ایک حسد کی بیماری ہے، جلنے کی بیماری ہے، میرے حضرت سے صاحب پوچھنے لگے، حضرت بعض ساتھی کام میں، پڑھنے پڑھانے میں، عہدہ اور منصب میں، کاروبار میں آگے بڑھ جاتے ہیں، ان کے کام کو دیکھ کر، ان کی ترقی کو دیکھ کر دل میں حسد محسوس ہوتا ہے، جلن محسوس ہوتی ہے، میں کیا کروں؟ اللہ والوں کے عجیب جملے، فرمائے لگے کہ حسد کی بیماری کا علاج یہ ہے، جلنے کی بیماری کا علاج یہ ہے کہ جن کے بارے میں حسد محسوس ہو، جلن محسوس ہو، نام لے کر ان کے حق میں دعائیں خیر کریں، یا اللہ ان کے کام میں، ان کے پڑھنے پڑھانے میں، ان کے عہدہ اور منصب میں، ان کے کاروبار میں اور برکات عطا فرمائیں، اگر آپ کی دعا ان کے حق میں قبول ہو گئی، کام وہ کرے گا، ثواب آپ کو ملے گا۔ یعنی کتنا بہترین نسخہ بتلا دیا کہ فرش پر ان کی دکان چل رہی، عرش پر آپ کی دکان بڑھ رہی، الحمدللہ۔ بلکہ مدینہ منورہ میں ایک عرصے تک یہ فضا رہی کہ یہاں ایک بھائی کی دکان ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کی دن بھر کی ضرورت روزی کا بندوبست کر دیا، قریب دوسرے بھائی کی دکان ہے، ان کے پاس ابھی تک کوئی سودا خریدنے کے لیے نہیں آیا، اب اگر کوئی گاو ان کے پاس سودا خریدنے کے لیے آتا، یہ گاو کو خود کہتے کہ اللہ تعالیٰ نے میری دن بھر کی ضرورت کا، دال روٹی کا بندوبست کر دیا ہے، یہ قریب میرے بھائی کی دکان ہے، ان کے پاس ابھی تو کوئی سودا خریدنے کے نہیں آیا، آپ ان سے جا کر سودا خریدیں۔ یعنی یہ تھی محبت کی فضا، یاد رکھا۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، انما المؤمنون اخوة، بے شک مومن آپس میں بھائی بھائی، یاد رکھنا۔ اور میں بھائی کون ہوتا ہے؟ بھائی وہ ہوتا ہے جو اپنے بھائی کا بھلا سوچے، ان کی دنیا کا ہی بھلا سوچے اور آخرت کا ہی بھلا سوچے۔ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے سب کو۔ ہاں اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، جزاک اللہ خیر، اللہ تعالیٰ برکتوں سے بھرتے، آمین۔